अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ किरण खान, प्रोग्राम आज किरण खान के साथ। और नाज़रीन, आज जो शख्सियत हमारे स्टूडियो में मौजूद है, अदब से इनका ताल्लुक़ है। इन्होंने एक किताब लिखी है हिज़ा के बाद। नाज़रीन, ये देख ले स्क्रीन पर, इस किताब के हवाले से भी इनसे जानेंगे। नाम है इनका सैयद मज़हर मसूद, और इसके अलावा जो है अरबाब ज़ौक़ इस्लामाबाद के जॉइंट सेक्रेटरी और फिर सेक्रेटरी भी रह चुके हैं। जी अस्सलाम वालेकुम मसूद साहब, कैसे हैं आप? वालेकुम सलाम जी, बिल्कुल ठीक हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। मसूद साहब, शायर दो किस्म के होते हैं। एक वो जो जब शायरी करते हैं तो लोगों को नींद आना शुरू हो जाती है, और दूसरे शायर वो होते हैं कि जिनकी शायरी से लोग बेदार हो जाते हैं। तो आप कौन से वाले हैं, ज़रा बताइएगा। एक किताब आपके सामने पड़ी है खिज़ां के बाद, एक किताब आप पढ़ लें तो आपको ख़ुद भी अंदाज़ा हो जाएगा कि मैं लोगों को सुलाने वाला शायर हूँ या लोगों को जगाने वाला शायर हूँ। तो सबूत के तौर पर मैं एक शेर आपको सुनाता हूँ। मायूस क्यों हो गुंचाओ गुल के ज़ियां के बाद, मायूस क्यों हो गुंचाओ गुल के ज़ियां के बाद, क्या आमदे बहार ना होगी खिज़ां के बाद। वाह, ज़बरदस्त, क्या कमाल बात की है आपने। वैसे ये वाकई बेदार करने, कौम को बेदार करने के लिए ये शेर जो बहुत जो है काम करेगा। ये हिज़ा के बाद जो है, इसका एक शेर आपने सुनाया है, इसका नाम हिज़ा के बाद ही क्यों रखा किताब का? मैं जब पहला शेर कहा था, जी जी, एक दिन ऐसा होना था तुझको आखिर खोना था, सिर्फ ये शेर ही अभी मैंने कहा तो मुझे ये शौक़ पैदा हुआ कि अब मैं मज़ीद दूसरा शेर कहूँगा, फिर गज़ल मुकम्मल करूँगा, फिर तीसरी गज़ल लिखूँगा। तो उस वक्त तो मेरे ज़हन में बात आई कि फिर क्या होगा। तो ज़ाहिर एक आप समझे प्राइमरी सतह के घराने से ताल्लुक़ था। तो मैं बड़े लोगों को यानी अमीरों को देखता था या बेहतर ज़िंदगी जो गुजारते उनको देखता था। तो मैं कहता था ये अगर हमारे ऊपर खजान थोड़ी सी आई हुई है, पूरे गांव का ये माहौल है, सीधा सीधा लोग अमीर होते हैं, तो इस खजान के बाद बहार भी तो आएगी ना। ऐसा ही मेरे दिल में ज़ुबान पे एक लफ्ज़ आ गया खजान के बाद, तो वो उसने मुझे बहुत हांट किया। तो मैं सन 2000 में ये नाम तजवीज़ किया था, सोचा था, और अल्लाह से ये दरख्वास्त की, या अल्लाह ये नाम मेरे नाम कर दे। और 2020 में मेरी किताब आई है। और पूरे बरसीन में कितने लोग शायरी करते हैं उर्दू के हवाले से, लेकिन ये नाम सन 2000 में मैंने सोचा, 2020 तक ये महफूज रहा, और ये नाम मुझे अच्छा लगा और मैं इस पे कामयाब। अच्छा, इस किताब को ना अदबी हलकों में बहुत ज़्यादा पजीराई हासिल है, तो ये चीज़ जो है आपको कितना ज़्यादा जो है करेज करती है? बहुत हौसला मिलता है जब मेरी किताब आई, और मेरी उसके पीछे बज़ाहिर तो 10-12 साल की मेहनत थी, लेकिन ज़ाहिर उससे पहले भी लिखता। जब मैं बाज़ाब्ता तौर पर बतौर शायर मुख्तलिफ मशायरों में पढ़ता रहा, मेरे लिए एजाज़ की बात है कि अहमद फराज साहब की सदारत में पढ़ा, अहमद दीम काज़मी साहब की सदारत में मैंने पढ़ा। तो उनसे शेर सुनते थे तो वो कहते थे तुम्हारे पास बहुत अच्छी गज़लें, बेटा किताब की तरफ आओ। जब किताब छपी और अल्हम्दुलिल्लाह मुझे नहीं छुपना पड़ा, मुझे वाज़े तो बस सामने आना पड़ा। जो अभी शुरू में आपने सवाल किया था उसका मैं जवाब दूँ। भाई, किताब छपने के बाद कुछ शायर छुप जाते हैं और कुछ सामने आ जाते हैं। ये किताब मुझे वाज़े तौर पर सामने ले आई, और 3 यूनिवर्सिटियों ने इसके ऊपर MA सतह के मकाले लिखवा दिए हैं, बहुत से लोगों ने मज़ामीन लिखे हैं, अब बहुत से लोग मुझे बुलाते हैं और किताब मेरा हवाला बन चुकी है। तो मैं समझता हूँ कि ये मेरी कामयाबी का तसलसल है, बढ़ता जा रहा है। इसी से मुतासर हो के मैं दूसरी किताब जो नज़मों की तैयार कर रहा हूँ, वो भी इंशाल्लाह इसी साल के आखिर में या जनवरी में शायद हो जाएगी। अच्छा, आपको बहुत सारे अवार्ड्स भी मिल चुके हैं, तो उस हवाले से कुछ बताइएगा। ये जो अवार्ड होते हैं दरअसल हौसला अफजाई होती है। इससे जिस भी शायर को, अदीब को या किसी भी फ़नकार को जब अवार्ड्स मिलते हैं तो वो असल में अवाम की तरफ से एक तासर होता है कि हमने आपको कबूल कर लिया है, आप अच्छा काम कर रहे हैं। तो यानी शायर ये समझता है कि मुझे मेरी सोसाइटी ने, मेरे माशरे ने, मेरे लोगों ने अपना लिया है, मुझे ऑन कर लिया है। तो वो अवार्ड ये कहते हैं कि और आगे बढ़ो और आगे बढ़ो। तो ये एक सिलसिला बड़ा अच्छा होता है। बच्चा हो, बड़ा हो या बूढ़ा हो, इंसान उम्र के किसी भी हिस्से में हो, उसको अवार्ड जो होते हैं वो मज़ीद आगे बढ़ने के लिए ये शाबाश देते हैं। ऐसा ही है, हौसला अफजाई बहुत ज़रूरी है। अच्छा मसूद साहब, हल्का अरबाब ज़ौक़ में कब शामिल हुआ और किन किन ओहदों पर फाइज़ हैं, इस हवाले से बताइएगा। मैं हल्का अरबाब ज़ौक़ में सन 2000 में ग़ालिबन अप्रैल का महीना था, पहली गज़ल पढ़ी थी जी। उसमें मोहम्मद मंशा याद साहब बड़ी हस्ती हैं जी, उनका नाम शामिल है, कुछ और लोग भी थे। तो मैंने गज़ल पढ़ी, मुझे हौसला मिला वहाँ से,
और फिर मैं गाहे गाहे जाना शुरू कर दिया। लोग कलाम पढ़ते थे, अफसाना पढ़ते थे, गज़ल पढ़ते थे, नज़्म, किस मौजू के ऊपर गुफ्तगू होती थी, मज़ामीन पढ़े जाते थे, तो सीखने का बहुत मौका मिलता था। फिर मैं गाहे गाहे 2000 के बाद कभी कभी जाता था। 2005 से बाकायदा मैंने जाना शुरू किया। फिर कोई जुमा की शाम ऐसी नहीं होती थी जो जिसमें मैं वहाँ शामिल नहीं होता था। 2005 के आखिर में, फिर 2006 से बाज़ाब्ता तौर पे पहले 3 माह के लिए मैं जैन अबूरी जैन सेक्रेटरी बना 2005 में। फिर 2006 में मैं जैन सेक्रेटरी बन गया बाज़ाब्ता। उसके बाद 2012-13 तक मैं जैन सेक्रेटरी रहा। उसके बाद मैंने इलेक्शन लड़ा। फिर मैं 2014 में 2013 का साल मैंने अबूरी सेक्रेटरी के तौर पे आया। फिर 2014 से आगे इलेक्शन लड़ा। 2017-18 तक फिर मैं सेक्रेटरी को ओहदे पे रहा। उसके बाद फिर मेरे एक दोस्त बतौर सेक्रेटरी आ गए। फिर मैं 2 साल मजलिस आमला में रहा। तो हल्के में अब भी गाहे गाहे मेरा आना जाना लगा रहता है, क्योंकि मैं समझता हूँ मेरी ये अदबी कामयाबी है, जो शायरी है, ये किताब है, इसके पीछे हल्कर बाब ज़ौक़ का बहुत बड़ा हाथ है। मैंने वहीं से सीखा है। अच्छा, ये जो अदबी लोग होते हैं काफ़ी संजीदा होते हैं, ज़िंदगी में बहुत सारी चीज़ें देखी होती हैं, तो आपने जो है जितना भी अभी ज़िंदगी का तजर्बा किया है उसका निचोड़ क्या है, क्या समझते हैं, कुछ बताइएगा। ये अदबी आपने जो बात कही है बहुत अच्छी है। मैं बड़े इस सवाल को बड़ा अप्रिशिएट करता हूँ कि ये बड़ा अच्छा सवाल है कि जो अदबी लोग होते हैं वो ज़िंदगी के बहुत करीब होते हैं, ज़िंदगी को बड़ा वो बारीकी से देखते हैं। तो फितरत उनके अंदर एक सेंसर लगाया होता है कि वो हर चीज़ को दूसरों के से मुख्तलिफ ज़ाविये से देखते हैं। आप जिस चीज़ को देखते हैं तो आप अपने जो दिमाग के, माइंड के मुताबिक, मजाज के मुताबिक देखते हैं। ऐसा ही मिसाल के तौर पे अगर एक फूल है, आप उसको देख रहे हैं तो आप उससे खुशबू का तासर लेंगे। माली है तो वो उसको और तासर में लेगा। कोई आशिक मिजाज है वो तोड़ के ले जाएगा महबूबा के जुल्फों में सजाने के लिए। तो शायर ये कहेगा ये चमन का बाग का हुस्न है, इसको तोड़ना खूबसूरती को तोड़ने के मतरादफ है। दिल आप देखेंगे तो डॉक्टर कहेगा इसकी धड़कन चेक करते हैं। शायर अदीब कहेगा इस दिल के अंदर जज्बात क्या हो सकते हैं, एहसासात क्या हो सकते हैं, ये दिल क्या ख्यालात पैदा कर रहा है। तो आप जिस मजाज के हैं, फितरत ने आपके अंदर वो पैदा कर दिया है। तो शायर पोलाइट होते हैं, चीज़ों को देखते हैं, ज़िंदगी से जुड़े हुए होते हैं, और किताबें जो होती हैं वो हमेशा इनको सिखाती हैं। आप अगर शायर नहीं भी हैं, आप किताब के करीब हैं, तो आप भी नर्म मजाज हो जाएंगे और ज़िंदगी को करीब से देखेंगे, क्योंकि शायर ज़िंदगी को तख्लीक करते हैं, फिर ज़िंदगी के साथ जुड़ कर रहते हैं, इसलिए इनको ज़्यादा एहसास होता है, चीज़ों को सोचते हैं, चीज़ों को समझते हैं। लेकिन मुआशरे जो हैं वो ज़्यादातर इकनॉमिकली स्ट्रांग होते जा रहे हैं, वो कोशिश करते हैं और तरह की तरक्की, वो समाजी तरक्की के बजाय वो दूसरी तरक्की, मादी तरक्की की तरफ चले जाते हैं। लेकिन शायर की जो प्रायोरिटीज़ होती हैं, तरजीहात होती हैं, वो कलम, किताब, शऊर और बेदारी, ये चीज़ें होती हैं। ऐसा ही है। और अभी आप हमें जो है गज़ल कौन सी सुनाने वाले हैं, क्योंकि गुफ्तगू काफ़ी ज़्यादा हो चुकी है, तो मैं चाहती हूँ कि हमारे नाज़रीन को थोड़ा सा ना एंटरटेन भी किया जाए। अजब हर शाम का मंज़र रहा है, अजब हर शाम का मंज़र रहा है, फलक मेरे लहू से तर रहा है। ज़बरदस्त, वाह। कहीं ये रोशनी अंधा न कर दे, कहीं ये रोशनी अंधा न कर दे, उजाले से मेरा दिल डर रहा है। जिसे मैं लम्हा लम्हा जोड़ता हूँ, जिसे मैं लम्हा लम्हा जोड़ता हूँ, वही तकसीम मुझको कर रहा है। मैं नीला हो रहा हूँ लहजा लहजा, मैं नीला हो रहा हूँ लहजा लहजा, न जाने कौन मुझ में मर रहा है। क्या बात है, क्या बात है, वाह। यूं ही रिश्ता नहीं खून कतरा कतरा, यूं ही रिश्ता नहीं खून कतरा कतरा, कभी इस संग में पैकर रहा है। क्या बात है। अभी इस राज से वो बेखबर है, अभी इस राज से वो बेखबर है, कोई उससे मोहब्बत कर रहा है। क्या बात है। जिसे अपनी बका जाना था मजहर, जिसे अपनी बका जाना था मजहर, वही टुकड़े हमारे कर रहा है। वाह, बहुत शुक्रिया जी। ज़बरदस्त, ज़बरदस्त। वैसे जो गज़ल थी काफ़ी ऐसे, मतलब सुन के मुझे लगा कि दिल जैसे टूटा हो अंदर से। कैसा कभी कोई वाक़या हुआ आपके साथ?
دیکھیں میں اس کی وضاحت آپ کو جواب کی شکل میں نہیں دیتا، شاعری کی شکل میں دیتا ہوں. آج کل جتنی بھوک ہے نا لوگوں سے، میں پرسنل کسی محفل میں دوستوں سے بات کر رہا تھے، ہماری آج کل کی جو حکومت ہے، جو ہماری سیاست ہے، اس نے آہستہ آہستہ لوگوں کو پہلے قسطوں میں بائک دیے کمپنیوں نے، اب وہ بائک چھین رہے ہیں. اب لوگ میٹرو میں رش پڑتا جا رہا ہے. اچھا بائک چھیننے شروع کیے کیونکہ چلانے کی صلاحیت نہیں، پٹرول بہت مہنگا چلا گیا. تو پھر شہروں دیبوں کے دل تو روتے ہیں نا، پھر وہ لفظ خود بہت باہر نکلتے ہیں. اب روٹی بھی چھینی جا رہی ہے. تو میں اس آپ کے سوال کا جواب یوں دیتا ہوں کہ کاغذ کھا لینے پر ماں نے بچے کو مارا. کاغذ کھا لینے پر ماں نے بچے کو مارا، بچہ روتے روتے بولا ماں کاغذ پر روٹی کی تصویر بنی تھی. واہ، تو پھر رونا تو آتا ہے نا. یہ حالات بہت گہری بات کی آپ نے اس وقت، بہت گہری بات. آپ نے پروگرام میں جو ہے ذکر کیا تھا ایک دو شاعر کا، تو میں آپ سے جاننا چاہوں گی کہ باقی جو شاعر ہیں جیسے غالب ہو گیا، میر تقی میر ہو گئے، تو آپ جو ہے کن کی شاعری جو ہے بہت زیادہ پڑھتے تھے اور آپ کو پسند تھی، آپ ان سے بہت زیادہ متاثر تھے؟ بہت اچھا سوال ہے آپ کا. میں نے سب سے پہلے جس شاعر کو پڑھا سید عبدالحمید عدم صاحب تھے، انہی سے میں نے سیکھا. اس کے بعد پھر میں ناصر کاظمی کو پڑھا، کیونکہ مجھے یہ بھی اعزاز حاصل ہے کہ میں ایک دفعہ لاہور الحمرہ میں گیا، وہاں کوئی مشاعرہ تھا، تقریب تھی، اس میں اسلام آباد سے بطور خاص مہمان کے طور پہ گیا. مدعی کی انہوں نے مجھے دعوت دی. تو جو رات مجھے قیام کرنے کا موقع ملا وہ ناصر کاظمی صاحب کے گھر میں ملا. ان کے بیٹے تھے، وہ ہمیں ساتھ لے گئے. تو یہ بھی میرے لیے فخر کی بات ہے کہ اس اپنی آیت کا بہت بڑا شاعر تھا. آج بھی ناصر کاظمی کو لوگ مانتے ہیں. اس کتاب میں خزاں کے بعد میں میری ایک غزل جو ہے وہ ناصر کاظمی کے نام میں نے کی ہوئی. اچھا. اس کے بعد میں نے احمد فراز صاحب کو پڑھا، پروین شاکر کو پڑھا. تو میں جو متاثر ہوا وہ احمد فراز صاحب سے، ناصر کاظمی سے، اور ادار غالب تو پھر غالب ہے. غالب تو اس کو تو شروع میں تو سمجھ ہی نہیں آتی تھی، لیکن اب الحمدللہ بار بار پڑھتے ہیں تو غالب صاحب سمجھ آنے لگ گئے ہیں. اس کے علاوہ ایک اور بات میں بتا دوں جو اکثر میں کہا کرتا ہوں، میری یہ رائے باقی دوستوں سے ذرا مختلف ہے. لوگ کہتے ہیں فلاں شاعر اچھا ہے اور فلاں اچھا نہیں ہے. میں یہ نہیں کہتا. میں کہتا ہوں میں کتاب پڑھتا ہوں، کلام پڑھتا ہوں، مجھے کسی بھی شاعر کا کلام اچھا ہو جائے تو میرا تعلق واسطہ کلام سے رہتا ہے، شاعر سے پھر نہیں ہو جاتا. شاعر کی شاعری تک میں اس کو پسند کرتا ہوں. اگر مزاج کا بطور انسان بھی اچھا ہے تو میں اس کی بہت زیادہ اس قدر کرتا ہوں. اگر ایک بہت اچھا کلام تو کہہ رہا ہے لیکن وہ انسانی سطح پہ دیکھا جائے تو وہ اس فخر میں اور تکبر میں کہ میں شاعر ہوں تو مجھے کسی کی کیا پرواہ ہے. میں شاعر کو بطور تخلیق کار اور بطور انسان دونوں زاویوں سے دیکھتا ہوں. اگر میرے اپنی سمجھ میں یا میرے شعور میں یہ بات آ جائے کہ یہ انسان بہت اچھا ہے اور شاعر تھوڑا سا سطح کا نہیں ہے تو میں اس کی قدر کرتا ہوں. اگر شاعر بہت اچھی سطح کا ہے اور انسانی بہت ساری خباصیں اس کے اندر پائی جاتی ہیں پھر میں اس کو پسند نہیں کرتا. میں اس طرح کا سوچتا ہوں. بالکل. اس پہ میں ایک سوال کرنا چاہوں گی، کیا شاعر تنخواہ ہے؟ شاعر تنہا نہیں ہے. شاعر کے ساتھ عوام جڑے ہوئے ہیں، اس کے قاری جڑے ہیں. یہ جو ایک تاثر میڈیا میں خاص کر کے آتا ہے کہ آج کل پڑھنے کا رواج ختم ہو گیا. میں اس کو چھوٹی سی مثال دیتا ہوں. 2 سال پہلے نیشنل بک فاؤنڈیشن ایک میلہ لگایا تھا پاک چائنا فرینڈشپ سینٹر کے اندر. اچھا. اور وہاں ایک بالکل کونے میں ایک کتاب والا اسٹال گیا تھا. اس کا دارالسلام ایفیڈ مرکز میں ان کا ایک سسٹم ہے. 3 دن کے اندر صرف مذہبی کتابیں 6.5 لاکھ کی بکی تھی. صرف مذہبی کتابیں. آج بھی لوگ، آپ ابھی چلے جائیں صدر میں چلے جائیں اتوار کے دن، کل آپ تجربہ کر لیں تو وہاں بھی فٹ پاتھ کے اوپر کتابیں پڑھی ہوتی ہیں لیکن بہت سے لوگ رش اس طرح ہوتا ہے جیسے سب برانڈ پہ رش ہوتا ہے. پڑھنے والے لوگ کتابیں ہیں. اور شاعر تنہائی سے نہیں ہوتا کہ باقی لوگ تو بور ہوتے ہیں. شاعر تو شکر کرتا ہے تنہائی ملی ہے، میں 4 کتابیں پڑھ لوں گا، تخلیق کر لوں گا، سوچ لوں گا. کتابوں کے وساطت سے شاعر جو کائنات کا مطالعہ کرتے ہیں. ایسا ہی ہے. لیکن آپ کے جو ہے لکھنے کا ٹائم کیا ہے؟ آپ کس ٹائم لکھتے ہیں؟ کون سا ٹائم آپ سمجھتے ہیں؟ اچھا آپ مجھے یہ بتائیں بطور صحافی کہ بارش کے برسنے کا کیا وقت ہوتا ہے؟ بارش کا تو کوئی وقت نہیں ہوتا. تو شاعر کی آمد کا بھی کوئی وقت نہیں ہوتا.
لیکن قیامت اور بارش الگ چیز ہے، لکھنا ہو. آمد، شاعر کی جو آمد ہوتی ہے اس کا کوئی وقت نہیں ہوتا. البتہ کوئی نثر، کوئی مضمون، کوئی کہے بھی یہ اس موضوع کے اوپر لکھ دیں، اس کے لیے کوئی ماحول بنانا پڑتا ہے، وقت نکالنا پڑتا ہے. شاعری تو ہو سکتا ہے میں آپ کو انٹرویو دے رہا ہوں، بات کر رہا ہوں تو مجھے ابھی بھی آمد ہو جائے تو میرے لیے مشکل ہو اس کو سنبھالنا، اور بات کے بعد سوچنا چاہوں کہ اس طرح کو لکھوں تو نہ لکھ پاؤں. کوئی خاص وقت نہیں ہوتا. صحیح کہہ رہے ہیں، بالکل ایسا ہی ہے. ابھی آپ جو ہے ہمیں کلام سنائیں، ہم سننا چاہتے ہیں، دل بھی بہت کر رہے ہیں. جیسے آپ نے غزل سنائی بہت اچھا لگا، جی. ناظرین نے بھی کافی انجوائے کیا. میں چاہوں گی کہ کلام بھی ہو جائے. کوئی اور غزل سنا دوں؟ ضرور، آپ کوئی بھی غزل سنا دیں. بلکہ یہ خزاں کے بعد یہ جو کتاب ہے میں چاہوں گی کہ اسے آپ لیں اور اس میں سے بھی کچھ ہمیں سنائیں. ہمیں ٹھیک ہے، آپ پاس رکھیں، میں اس کی پہلی غزل سنا دیتا ہوں. جی جی. اور ناظرین، یہ جو غزل میں آپ کو سننے جا رہا ہوں یہ الحمدللہ احمد فراز صاحب کو بہت پسند تھی. وہ یہ غزل مجھ کو کہتے تھے بار بار یہ سناؤ جب بھی کوئی موقع ملتا تھا. اور احمد قاسمی صاحب کو بھی یہ غزل میری پسند تھی، اور اس لیے میں ان دو ہستیوں کے بہت احترام کرتا تھا. میرا ان سے اٹھنا بیٹھنا بھی تھا، تو اس لیے میں کتاب کے پہلی غزل کے طور پر اس غزل کو میں منتخب کیا. اے شام رنج تھم ذرا پلکیں ہیں نم ابھی، اے شام رنج تھم ذرا پلکیں ہیں نم ابھی، تجھ کو گزارنے کے لیے لو ہے کم ابھی. کرتی ہیں سرسراتی ہوائیں مجھے تلاش، کرتی ہیں سرسراتی ہوائیں مجھے تلاش، اور میری ذات ہے سرے کوئے علم ابھی. کیا بات ہے. شامل ہے ساتھ اپنے دعا ایک فقیر کی، شامل ہے ساتھ اپنے دعا ایک فقیر کی، یہ جو جمے ہوئے ہیں ہمارے قدم ابھی. جلتے دیے کے ساتھ جلا دوسرا دیا، جلتے دیے کے ساتھ جلا دوسرا دیا، منزل قریب تر ہے لہو میں ہے دم ابھی. مظہر بنا کے دیکھ مسافت کا ذائچہ، مظہر بنا کے دیکھ مسافت کا ذائچہ، اس راہ گزار میں ہے کئی پیچ و خم ابھی. کیا بات ہے، زبردست، کمال. ایک شعر جو آپ بتا رہی تھی کہ آپ جگاتے ہیں یا سناتے ہیں، ابھی شعر اس غزل کا ایک رہ گیا میں سناتا ہوں. جی جی ضرور. اے کاروانے گم شدہ کچھ دیر انتظار، اے کاروانے گم شدہ کچھ دیر انتظار، صحرا کی سرخ ریت سے ابھریں گے ہم ابھی. کیا بات ہے، کیا بات ہے، کمال کر دیا، محفل لوٹ لی آپ نے تو. بہت شکریہ. دیکھیں یہ آپ جگانے والی شاعری میں آپ کو صحیح ہے یا سنانے والی؟ یہ تو جگانے والی تھی. تو بس میں بہت جگانے، مزہ آیا. میں لوگوں کو جگانے والا شاعر ہوں. بس تبھی تو دیکھیں اتنی آپ کی کتاب کو پذیرائی ملی ہے. الحمدللہ. ایسا ہی ہے. اچھا، میں آپ سے پوچھنا چاہوں گی کہ آپ نے پہلے بھی ذکر کیا کتاب کے حوالے سے، میں پوچھنا چاہوں گی کہ موبائل فونز جو ہیں آج کل بہت زیادہ لوگ یوز کر رہے ہیں، تو کتابوں سے جو ہے ان کا ایک رجحان ہٹ گیا، کیا سمجھتے ہیں اس چیز کو؟ بالکل، کتابوں سے رجحان بالکل ہٹ گیا لوگوں کا، اور جس طرح پہلے ہوتا تھا اس طرح رجحان نہیں ہے. لیکن دیکھیں جس طرح ہر دور میں ہر مزاج کے لوگ پیدا ہوتے رہتے ہیں نا. جی جی. معاشرے کا حسن قائم رکھنے کے لیے یہ فطرت کا ایک نظام ہے، اس میں معاشرے کو قائم رکھنا ہے تو ہر طرح کے لوگ وہ پیدا کرتا ہے. ابھی کتاب پڑھنے والے بھی بہت ہیں اور موبائل کے اندر گھسنے والے بھی بہت ہیں، جو دوستوں کی محفل میں بیٹھے ہوتے ہیں، دو چار گپ شپ میں مشغول ہوتے ہیں، کائنات سے جڑے ہوتے ہیں، لیکن اپنے ساتھ والے بیٹھے ہوئے شخص کے ساتھ جس کو فون کر کے بلایا جاتا ہے کہ بیٹھو یار گپ شپ کرتے ہیں، گپ شپ کسی نے نہیں کرنی، اس کا وقت ضائع کرنے اپنا بھی وقت ہے. جاننے والوں سے، واقف کاروں سے دوری ہے اور ناواقفوں کے ساتھ قربت ہے، تو یہ ہمیں تباہی کی طرف لے جا رہی ہے. اور اس کا محض یہ جو سستے پیکج ہے اور فضول قسم کے پروگرام ڈاؤن لوڈ کیے جاتے ہیں، ایپ شیپ، ان پہ پابندی ہونی چاہیے. بالکل. کتاب بہرحال انسان کو اچھائی کی طرف لے کر جاتی ہے، رہنمائی کرتی ہے. اور یہ جو موبائل ہیں، بہت سے کم لوگ ہیں جو اس کو اس کی تکنیکی طور پہ استعمال کرتے ہیں. میں خود موبائل استعمال کرتا ہوں، مجھے چیز سرچ کرنی پڑے میں گوگل پہ جا کے وہ چیزیں ڈاؤن لوڈ کرتا ہوں، پڑھتا ہوں، سارا سیل کرتا ہوں. لیکن اس طرح وہ لوگ ہیں جو اسٹوڈنٹ.
ایسا ہی ہے. چلیں اس بات میں تو آپ نے ایک میسج بھی دے دیا، لیکن میں چاہوں گی کہ لاسٹ میں ایک میسج مزید یہ دیں کہ جو لوگ شاعر بننا چاہتے ہیں، ابھی بھی جو ہے بہت سارے لوگ اس دوڑ میں آگے بڑھ رہے ہیں، تو ایک اچھا شاعر بننے کے لیے انسان میں کیا کوالٹی ہونی چاہیے؟ یہ جو اللہ کی ذات ہے نا وہ بڑی بے نیاز ہے. بے شک. اس نے پہلے دن ہی جب عالم ارواح میں سب کو بلایا تھا تو اس نے تا قیامت تک آخری بچہ انسان پیدا ہونے تک سب کو کیا کیا بنانا لکھ دیا تھا. انجینئر آپ بن سکتے ہیں، بچوں کو بنا سکتے ہیں، آپ پائلٹ بنا سکتے ہیں، آپ ڈاکٹر بنا سکتے ہیں، پروفیسر بنا سکتے ہیں. دنیا جہان کا کوئی بھی کام یونیورسٹیاں ایسی ہیں جو بنا سکتی ہیں. بنا سکتی ہیں. لیکن ایک واد ایسا ہنر ہے جو شاعری ہے، تخلیق ہے. یہ کائنات کے اندر ابھی تک کوئی ایسی یونیورسٹی نہیں جو شاعر پیدا کرے. یہ اللہ تعالیٰ خود پیدا کر کے بھیجتا ہے، اوپر سے اتارتا ہے معاشرے میں، اور وہ اچھا شاعر بنتا ہے، شاعر ہوتا ہے. بنایا نہیں جا سکتا، بنایا آتا ہے اللہ کی طرف سے. جی ایسا. آپ کے سوال کے دوسرے حصے کا جواب میں یہ دے سکتا ہوں کہ ایک اگر شاعر وہ بن گیا، شاعر اللہ نے بنا کے بھیجا ہے، وہ شاعری کر ہے، تو اس کو مزید بہتری لانے کے لیے اپنے پرانے اساتذہ کو، اپنے اس کے بعد آنے والی نسل کو، پھر جو موجودہ جس عہد میں وہ رہتا ہے اس عہد کی شاعری سب کو پڑھنا چاہیے، تو پھر وہ بہتر شاعر بن سکتا ہے. لیکن شاعر نہ ہو اور کہ میں شاعر بن جاؤں تو یہ ناممکن ہے. بہت بہت شکریہ. میں چاہوں گی کہ لاسٹ میں آپ ایک غزل سنائیں، اس کے بعد ہم کرتے ہیں اللہ حافظ. میرا پیغام بھی میں اپنے شعروں میں دیتا ہوں کہ مایوس کیوں ہو غنچہ و گل کے زیاں کے بعد، کیا آمد بہار نہ ہوگی خزاں کے بعد. کیا بات ہے. تیرے سوا کسی سے امید کرم نہیں، کس آستان پہ جائیں تیرے آستان کے بعد. کیا بات ہے. زبردست. بہت شکریہ. زبردست. بہت شکریہ.